سرفراز 11 آپ نے ہندوستان کے خلاف ڈٹ کے کھیلنا ہے، ڈرنا نہیں ہے، اور جو فیمس ڈائلاگ ہمارے پرائم منسٹر کا ہے کہ گھبرانا نہیں ہے، تو گھبرانا بالکل نہیں ہے۔ 1992 میں جس کپتان نے ورلڈ کپ جتایا تھا، آج پھر وہی کپتان ملک کو چلا رہا ہے، اور انشاءاللہ ورلڈ کپ اسی کی کپتانی میں دوبارہ آپ جیت کر لائیں گے۔ ہماری دعائیں ہیں آپ کے ساتھ، پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، گھبرانا نہیں، ڈرنا نہیں، اور کپ گھر لے کے آنا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔